बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलकुल मौत और सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम। सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम पहली हस्ती हैं जिन्होंने कलम के साथ लिखा, और आप पहले अल्लाह के बंदे हैं जिन्होंने कपड़े सिए और सिले हुए कपड़े पहने, और आप अल्लाह की मखलूक में सबसे पहले थे जिन्होंने इल्मे नजूम और हिसाब में गौर व फिक्र फरमाया। आपको इदरीस इसलिए कहा जाता है कि आप कसरत से अल्लाह की किताब की तिलावत फरमाते थे, यानी अपने ज़माने की किताबों और आसमानी सहीफ़ों की तिलावत फरमाते थे। अल्लाह ताला ने आपका मकाम बड़ा बुलंद फरमाया। इरशाद रब्बानी है, तर्जुमा, और हमने बुलंद किया था उन्हें बड़े ऊंचे मकाम तक। इससे मुराद चौथा आसमान है, जैसे सहीहैन में साबित है। हदीस इस्रा में है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और इदरीस अलैहिस्सलाम से चौथे आसमान पर मुलाकात हुई। वहाब बिन मंबा से रिवायत है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का हर रोज इबादत में इतना मकाम बुलंद होता जितना उनके ज़माने में तमाम अहले ज़मीन का होता, यानी वो तमाम रूए ज़मीन के लोगों जितनी इबादत करते। फरिश्तों को आपसे बड़ा ताज्जुब हुआ और मलकुल मौत को आपकी मुलाकात का इश्तियाक हुआ। उसने अपने रब से इजाज़त तलब की कि वो आपसे मुलाकात करना चाहता है। मलकुल मौत को उसकी इजाज़त मिल गई और वो आदमी की सूरत में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम दिन को रोज़ा रखते थे। जब अफ्तार का वक्त आया तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को खाने की दावत दी, जिसका उसने इनकार कर दिया। उसने 3 रातों तक ऐसा ही किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को शक हो गया और उससे कहा, तू कौन है? फरिश्ते ने कहा, मैं मलकुल मौत हूँ। मैंने रब से इजाज़त चाही कि तुझसे मुलाकात करूं, जो मुझे इता कर दी गई। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा आपके साथ एक काम है। मलकुल मौत ने कहा, वो क्या? आपने फरमाया कि तू मेरी रूह कब्ज़ कर ले। अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को वही फरमाई कि इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली। मलकुल मौत ने आपकी रूह कब्ज़ कर ली और थोड़ी देर बाद लौटा दी। मलकुल मौत ने कहा, तेरी रूह कब्ज़ करने का क्या फ़ायदा हुआ? आपने फरमाया, ताकि मैं मौत का जायका चख लूं और इसके लिए अपनी तैयारी और सख्त कर दूं। थोड़ी देर बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से फरमाया, मेरा तुम्हारे साथ एक और काम भी है। मलकुल मौत ने कहा, वो क्या है? आपने फरमाया कि तू मुझे आसमान पर ले जाता कि मैं जन्नत और दोज़ख देख सकूं। अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को इजाज़त अता फरमा दी कि वो आपको आसमानों पर ले जाए। जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने दोज़ख को देखा तो आप पर बेहोशी तारी हो गई। जब अफाका हुआ तो आपने फरमाया, मुझे जन्नत दिखाओ। मलकुल मौत ने आपको जन्नत में दाखिल कर दिया। फिर मलकुल मौत ने आपसे कहा, बाहर निकलिए ताकि मैं आपको अपनी जगह पर पहुंचा दूं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम दरख्त पर चढ़ गए और फरमाया, मैं बाहर नहीं निकलूंगा। अल्लाह ताला ने उनके दरमियान एक फरिश्ते को हाकिम बनाकर भेजा। फरिश्ते ने आपसे कहा, आप बाहर क्यों नहीं निकलते? आपने फरमाया, क्योंकि अल्लाह ताला का इरशाद है कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है और मैं मौत का जायका चख चुका हूँ। नीज अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो जन्नत में दाखिल होने के बाद नहीं निकलेंगे, तो मैं किस तरह निकल सकता हूँ?
اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے فرمایا، ان سے کہو میری اجازت سے داخل ہوئے تھے، میرے حکم سے نکل آؤ۔ قرطبی فرماتے ہیں کہ ممکن ہے اللہ تعالیٰ نے یہ حضرت ادریس علیہ السلام کو پہلے سکھا دیا ہو، پھر اس کو قرآن میں نازل کیا ہو، اور حضرت ادریس علیہ السلام کی زبان پر قرآن کے موافق کلمات جاری ہو گئے۔ جس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ 20 مقامات پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے موافق قرآن نازل ہوا۔ حضرت ابن جریر اپنی سند کے ساتھ ہلال بن یساف سے روایت کرتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا کہ جب میں بھی موجود تھا، کہا اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد مبارک وَرَفْعَنَهُ مَكَانًا عَلِيًّا کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت کعب نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی، میں آپ کا ہر روز اتنا مقام بلند کروں گا جتنا تمام بنی آدم کا کرتا ہوں۔ شاید یہ آپ کے زمانے کے لوگوں کی بات ہے، بس آپ کو یہ بات پسند تھی کہ آپ زیادہ سے زیادہ عمل کریں۔ آپ کے پاس اسی دوران آپ کا ایک دوست فرشتہ آیا، آپ نے اس سے کہا اللہ تعالیٰ نے میری طرف یہ وحی فرمائی ہے، تم ملک الموت سے بات کرو کہ وہ میری موت مؤخر کر دے تاکہ میں زیادہ سے زیادہ عمل کر سکوں۔ اس فرشتے نے آپ کو اپنے پروں پر بٹھایا اور آسمان کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں پر ان سے ملک الموت کی ملاقات ہو گئی جبکہ وہ نیچے آ رہے تھے۔ فرشتے نے ملک الموت سے وہی گفتگو کی جو حضرت ادریس علیہ السلام نے اس کو کہا تھا۔ ملک الموت علیہ السلام نے فرمایا، اور ادریس علیہ السلام کہاں ہے؟ فرشتے نے کہا، یہاں، وہ یہاں میری پشت پر ہیں۔ ملک الموت نے کہا، کتنی عجیب بات ہے، مجھے بھیجا گیا تھا کہ میں ادریس علیہ السلام کی چوتھے آسمان پر روح قبض کروں، تو میں کہہ رہا تھا کہ میں ان کی چوتھے آسمان پر کس طرح روح قبض کروں گا جبکہ وہ زمین پر ہیں۔ پھر ان کی وہاں ہی روح مبارک قبض کی گئی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَرَفْعَتُهُ مَكَانًا عَلِيًّا۔ ایک دن حضرت ادریس علیہ السلام کسی کام کے لیے باہر تشریف لے گئے تو آپ کو سورج کی تپش نے آ لیا۔ آپ نے عرض کی، اے میرے رب، میں ایک دن چلا ہوں، اس کا کیا حال ہوگا جو اس کو اٹھائے گا جب ایک دن 500 سال کا ہوگا؟ اے میرے مالک، اس سے سورج کا بوجھ ہلکا فرما دے، یعنی اس فرشتے کا جو سورج کا موکل ہے۔ ادریس علیہ السلام عرض کرتے ہیں، اے میرے رب، اس کا بوجھ ہلکا فرما دے اور اس کی تپش اس فرشتے سے کم فرما دے۔ جب صبح ہوئی تو فرشتے نے سورج کا بوجھ اور تپش پہلے سے کم محسوس کیا، جس کے بارے میں اس کو علم نہ تھا۔ تو فرشتے نے عرض کی، اے میرے رب، تو نے مجھے سورج کو اٹھانے کے لیے پیدا کیا، اب اس میں تو نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے ادریس نے مجھ سے عرض کی کہ میں تجھ سے سورج کا بوجھ اور تپش کم کر دوں، تو میں نے اس کی دعا قبول فرمائی۔ اس فرشتے نے عرض کی، اے میرے رب، میری ادریس علیہ السلام سے ملاقات کرا دے اور میری ان سے دوستی پیدا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو اجازت عطا فرما دی، یہاں تک کہ وہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ملک الموت کے نزدیک تو فرشتوں میں سب سے زیادہ قابل عزت اور بلند مقام والا ہے، تو میری ملک الموت کے پاس شفاعت کر کہ وہ میری موت مؤخر کر دیں تاکہ میں اپنے رب کا شکر اور عبادت زیادہ کر سکوں۔ فرشتے نے کہا کہ جب کسی کا وقت پورا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ
تاخیر نہیں فرماتا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اس بات کا علم ہے، لیکن میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میری عمر میں اضافہ کیا جائے۔ فرشتے نے کہا ٹھیک ہے، اور آپ کو اپنے پروں پر اٹھایا اور آسمان پر لے گئے اور سورج کے مطلع طلوع ہونے کی جگہ کے پاس رکھ دیا۔ پھر ملک الموت سے کہا کہ بنی آدم میں سے میرا ایک دوست ہے جو میری سفارش پر آپ سے امید کرتا ہے کہ آپ اس کی موت کو مؤخر کر دیں۔ ملک الموت نے کہا یہ میرے بس کی بات نہیں، لیکن اگر تجھے پسند ہے تو میں یہ بتا سکتا ہوں کہ اس کی موت کا وقت کون سا ہے۔ فرشتے نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر ملک الموت نے اپنا دیوان دیکھا اور کہا تو مجھ سے ایسی آدمی کے بارے میں پوچھ رہا ہے جس کو میں ہمیشہ کے لیے فوت شدہ دیکھ رہا ہوں؟ فرشتے نے کہا وہ کیسے؟ ملک الموت نے کہا میں اسے سورج کے مطلع کے پاس فوت شدہ دیکھ رہا ہوں۔ فرشتے نے کہا میں انہیں تیرے پاس انہی سورج کے مطلع ہونے پر چھوڑ کر آیا ہوں۔ ملک الموت نے کہا تم جاؤ اور دیکھو، میرا خیال ہے کہ تم اسے فوت شدہ پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم، ادریس علیہ السلام کی زندگی میں سے کچھ بھی باقی نہیں۔ فرشتہ واپس لوٹا تو اس نے ادریس علیہ السلام کو فوت شدہ پایا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔